हादी, हादी बेटा कहाँ हो? अनम कमरे में मोबाइल लेने आई तो हादी को बेड पर ना पाकर मोबाइल को भूल गई और उसे ढूंढने लगी। कहाँ गया? अभी तो सुलाकर गई थी। वॉशरूम का दरवाज़ा खुला था लेकिन हादी वहाँ भी नज़र नहीं आ रहा था। आंटी, आपने हादी को कहीं देखा है? कमरे में नहीं है वो। अनम ने परेशान नज़रों से सास को देखा जो टीवी देखने में मशगूल थीं। इधर ही होगा, कहाँ जाएगा? सही तरह से देखो। शाइस्ता प्रोग्राम देखने में बुरी तरह मसरूफ़ थी। नहीं है आंटी, मैंने हर जगह देख लिया है। अनम बेटे की गुमशुदगी से रूहानसी हो गई। रोज़ टीवी पर बच्चों के अगवा की खबरें सुन सुनकर वैसे भी दिल को धड़का लगा रहता था। अच्छा तुम परेशान ना हो, मैं देखती हूँ कहीं बाहर ना निकल गया हो। अब तो शाइस्ता को भी परेशानी लाहक हुई। गेट तो बंद है, चलो कमरे में जाकर ठीक से देखो। शाइस्ता भी अनम के साथ उसके कमरे की तरफ बढ़ी। कमरे में दाखिल होते ही वॉशरूम से पानी की आवाज़ आई तो अनम जल्दी से वॉशरूम में गई और साथ ही खौफनाक चीख उसके गले से बरामद हुई थी। शाइस्ता भी घबराकर वॉशरूम की तरफ भागी जहां 3 साला अब्दुल हादी अपनी माँ के नए मोबाइल को साबुन लगाकर रगड़ने में मसरूफ़ था। हाय अल्लाह, मेरा इतना महंगा मोबाइल, क्या हाल कर दिया इसका। अनम ने जल्दी से मोबाइल हादी के हाथ से छीना और उसे दुपट्टे से खुश करने की नाकाम कोशिश करने लगी। अब क्या करूँगी मैं? अनम ने मोबाइल की हालत देखकर बाकायदा रोना शुरू कर दिया था। हादी माँ की आहो बका सुनकर सहम कर दादी के साथ चिपक गया। इससे पहले कि उसे 2-4 थप्पड़ पड़ते दादी पोते को उठाकर मौका वारदात से फरार हो गई। शाम को असद घर आया तो अनम ने निहायत गमज़दा अंदाज में उसे बेटे का कारनामा सुनाया था। ना चाहते हुए भी असद की बेसाख्ता हंसी निकल गई थी। आप हंस रहे हैं और यहाँ मेरा इतना नुकसान हो गया। इतनी मुश्किल से कमेटी डालकर महंगा वाला स्मार्टफोन ख़रीदा था। आपके पैसे खर्च नहीं हुए थे ना, जब भी आपको कोई परवाह नहीं। एक तो उसका मोबाइल अभी तक बेहोश था और ऊपर से असद की हंसी ने उसे और तपा दिया। भाई अब मैं 3 साल के बच्चे के साथ मारपीट तो नहीं कर सकता ना। परेशान ना हो, ठीक हो जाएगा मोबाइल, असद ने अनम को तसल्ली दी। वैसे शहजादा साहब हैं कहाँ? पूछूं तो हमारी बेगम का मोबाइल क्यों ख़राब किया? असद ने हादी को कमरे में ना देखकर सवाल किया। आंटी ले गई थी उसे साथ, वरना इस वक्त मेरे हाथों पिट जाता। असद माँ के कमरे की तरफ बढ़ा तो अनम भी साथ ही चलती। बेटा मोबाइल को पानी में नहीं डालते वरना वो ख़राब हो जाता है। दोबारा आपने ऐसा नहीं करना, ठीक है? असद नरमी से हादी को समझाते हुए बोला। बाबा मैं तो उसे नहला रहा था, मोबाइल के कपड़े गंदे थे ना। जब मेरे कपड़े गंदे होते हैं तो मम्मा भी मुझे नहलाती हैं। हादी ने आहिस्ता आहिस्ता मोबाइल को नहलाने की मासूम सी वजह पेश की थी और अनम उस दिन को कोसने लगी जब हादी के पूछने पर उसने मोबाइल के कवर के बारे में बताया था कि ये इसके कपड़े हैं। आज हादी ने अपने नहलाने का बदला माँ के मोबाइल से ले लिया। अच्छा अब ज़रा अपनी पटाखा सास की सुनाओ, क्या कर रही हैं आजकल? होरेन ने काफ़ी देर बात करने के बाद अपनी पसंद का टॉपिक छेड़ा था। बस यार वही उनके हफ्ते 10 दिन बाद पार्लर के चक्कर। कल भी बाल डाई करवा के आई, इतनी अजीब सी लग रही थी। मुझसे पूछने लगी कि कैसी लग रही हूँ। मैंने भी कह दिया कि बहुत अच्छी। अब उनके मुंह पर क्या कहती? अनम भी हंसते हुए बोली। वैसे हद होती है, अपनी उम्र देखें और ये चौंचलें। हम तुम करें तो समझ में भी आता है, और नहीं तो अपनी जवान औलाद को देखकर ही ये जवानों वाले शौक छोड़ दें। होरेन ने अनम की सास की उम्र के बारे में तबसरा किया था। सही कह रही हो, अब हमारी अम्मी को ही देख लो, उनकी ड्रेसिंग कितनी सादा और बावकार होती है अपनी उम्र के लिहाज से। कितनी रौब वाली लगती हैं, संजीदा सी। अब बंदा इस उम्र में पहुंचकर इतने शौक कपड़े पहनता, हेयर स्टाइल बदलवाता और महफिलों में ठट्ठे लगाता, कितना मुज़हिका खेज लगता है। अनम ने भी अपने पसंदीदा टॉपिक को तूल दी। याद है तुम्हें अनम, कॉलेज में एक आंटी होती थी, रिटायर्ड होने के करीब थी, लेकिन उनके फैशन याद हैं तुम्हें? होरेन ने कॉलेज की याद ताज़ा कराई। हाँ वही जो अक्सर सुर्ख रंग के कपड़े और साथ में सुर्ख रंग का ही मेकअप करके आती थी। लड़कियों ने उनका नाम बुड्ढी घोड़ी लाल लगाम रखा हुआ था। अनम भी याद आने पर हंसने लगी। बिल्कुल, तुम्हारी सास का भी वही हाल है।
اچھا چھوڑو ان قصوں کو، میں نے ابھی نماز بھی پڑھنی ہے، اسد بھی موبائل مانگ رہے ہیں۔ انم نے بات ختم کرتے ہوئے کال کاٹ دی۔ جب سے ہادی نے اس کا موبائل خراب کیا تھا، اب بہن سے اسد کے ہی موبائل پر بات ہوتی تھی۔ امی پتہ ہے آج میری دوستیں کہہ رہی تھیں کہ تمہاری امی کتنی سمارٹ ہیں، بالکل تمہاری بڑی بہن لگتی ہیں، لگتا ہی نہیں کہ وہ دادی بھی بن گئی ہیں۔ ردا نے ماں کو دن بھر کی ردات سناتے ہوئے کہا۔ اچھا انہوں نے کہاں دیکھ لیا مجھے؟ شائستہ نے مسکراتے ہوئے پوچھا۔ ہادی کی سالگرہ کی تصویریں دکھائیں تھی نا، ردا نے مونگ پھلی منہ میں ڈالتے ہوئے کہا۔ کہہ رہی تھیں کہ تمہاری امی تو بالکل ماہنور بلوچ جیسی سمارٹ ہیں۔ میں نے کہا بھائی اب اتنی محنت کرتی ہیں خود کو فٹ رکھنے کے لیے تو کیوں نہ اچھی لگیں گی، اور ویسے بھی آپ ان عورتوں کی طرح تھوڑی ہیں جو بچوں کے جوان ہوتے ہی خود کو بوڑھا تصور کرنے لگیں۔ نہیں بیٹا، اس میں محنت کی کیا بات ہے، انسان کو ہر عمر میں اچھا اور صحت مند دکھنا چاہیے۔ ویسے بھی انسان کا دل جوان ہو تو عمر سے فرق نہیں پڑتا، خود کو زمانے کے لحاظ سے چلانا چاہیے۔ شائستہ نے مسکراتے ہوئے اپنی رائے پیش کی۔ ویسے امی، آپ نے بھابھی کی امی کو دیکھا ہے، آپ کی ہم عمر ہی ہوں گی، لیکن ان میں اور آپ میں زمین آسمان کا فرق ہے۔ بھابھی کی امی کا لفظ سن کر کچن میں کام کرتی انم کے کان کھڑے ہوئے تھے۔ بس بیٹا، ہر ایک کی الگ سوچ اور الگ فطرت ہوتی ہے، اگر وہ خود کو اس طرح اچھی لگتی ہیں تو مجھے اور تمہیں کوئی فرق نہیں پڑنا چاہیے۔ مگر امی، ابھی آپ نے کہا نا کہ زمانے کے مطابق چلنا چاہیے، ان کو تو دیکھتے ہی کسی اولڈ فیشن بوڑھی خاتون کا تصور آنے لگتا ہے۔ کم از کم بندہ اپنی ڈریسنگ تو فیشن کے مطابق کرے، اور ان کا تو ہیئر سٹائل بھی اتنا پرانا ہے۔ ردا کو بھابھی کی امی کچھ خاص پسند نہ تھیں۔ اپنی ماں کے بارے میں نند کے منہ سے یہ ارشادات سن کر تو انم کے سر سے لگی اور تلووں میں بجھی تھی۔ اسی کی خیر خبر لینے ٹی وی لاؤنج کی طرف بڑھی کہ اسد کی آواز سن کر وہیں رک گئی۔ کیسی باتیں کر رہی ہو ردا؟ آنٹی نے کیا پہنا ہے، کیا نہیں، کیسا دکھنا ہے، یہ ان کا اپنا حق ہے۔ تمہیں اگر یہ سب پسند نہیں تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ وہ تمہارے لیے اپنے آپ کو بدل لیں۔ اسد نے آہستہ آواز میں ردا کو ڈانٹا۔ سوری بھائی، میں تو بس ایسے ہی ایک عام سی بات کر رہی تھی۔ بھائی کو سنجیدہ دیکھ کر ردا بھی آہستہ سے بولی۔ یہ عام سی بات نہیں ہے ردا، غیبت ہے، اور تم پڑھی لکھی ہو، تمہیں پتہ ہوگا کہ غیبت کیا ہوتی ہے۔ اور دوسری بات، انم کی فیملی اب میری فیملی بھی ہے، اس لیے میں بالکل برداشت نہیں کروں گا کہ کوئی بھی میری فیملی کے بارے میں نازیبا بات کرے۔ نرم مزاج اسد اس وقت بہت غصے میں لگ رہا تھا۔ اسد بالکل ٹھیک کہہ رہا ہے بیٹا، آئندہ دھیان رکھنا۔ سوچو اگر انم تمہاری باتیں سن لے تو اسے کتنا برا لگے گا کہ تم اس کی ماں کے بارے میں کیا سوچتی ہو۔ شائستہ نے بھی بیٹی کو سمجھایا تھا، اور باہر کھڑی انم تو ان کی باتیں سن کر خود اپنی ہی نظروں میں شرمندہ ہو رہی تھی۔ وہ بھی تو یہی سب کچھ کرتی تھی، اگر ان میں سے کسی کو پتہ چلتا تو کیا سوچتے میرے بارے میں۔ انم یہ سوچ کر ہی لرز گئی تھی۔ کیا ہوا، خیریت تو ہے؟ آج اتنا سناٹا کیوں ہے؟ اسد کمرے میں آیا تو ردا کو کافی دیر خاموش دیکھنے کے بعد بول اٹھا۔ کچھ نہیں، بس ایسے ہی بیٹھی ہوئی ہوں۔ نہیں کچھ تو ہوا ہے، ورنہ تم اور اتنی خاموش، ایسا آج تک تو ہوا نہیں۔ ہاں ابھی تک ہورین سے بات نہیں ہوئی، اسی وجہ سے خاموش ہو، یہ لو بات کر لو اس سے۔ اسد نے موبائل انم کو پکڑاتے ہوئے کہا۔ موبائل لے کر انم کمرے سے باہر چلی گئی۔ خیریت تو ہے انم؟ کب سے نوٹ کر رہی ہوں، آج تم صحیح طرح سے بات کیوں نہیں کر رہی ہو؟ ہورین نوٹ کر رہی تھی کہ انم کچھ چپ چپ سی ہے۔ نہیں ایسی تو کوئی بات نہیں، کچھ تو ہے، کچھ الجھی الجھی سی لگ رہی ہو۔ اسد بھائی سے کوئی جھگڑا ہوا ہے یا ساس نے کچھ کہا ہے؟ ہورین اس سے اصل بات اگلوانے کے چکر میں تھی۔ نہیں یار، اسد سے کیوں جھگڑا ہوگا، اور آنٹی انہوں نے تو آج تک مجھے کچھ ایسا ویسا نہیں کہا، اب کیا کہیں گی، بڑی اچھی ساس ہیں وہ۔ ہیں؟ کیسی باتیں کر رہی ہو انم؟ ہورین نے حیرانگی بلکہ پریشانی سے پوچھا تھا۔ اس میں حیرانی کی کیا بات ہے؟ ساس ہے میری، کوئی دشمن تو نہیں جو ان کے لیے اچھے الفاظ استعمال نہیں کر سکتی میں۔ انم نے بھی اسی حیرانی سے جواب دیا۔ میرا مطلب تھا آج سے پہلے تو تم کبھی بھی ان کی تعریف نہیں کرتی تھی، بلکہ میرے ساتھ مل کر ان کی برائیاں ہی کی ہیں ہمیشہ۔ ہورین نے اسے پچھلی باتیں یاد کرائی تھیں۔ ہاں غلط سوچ تھی میری، مجھے ان کے بارے میں ایسی باتیں نہیں کرنی چاہیے تھی۔ جس طرح
میں اپنی ماں کا احترام کرتی ہوں، ان کا بھی کرنا چاہیے تھا۔ انم کو اپنی غلطی کا احساس ہو چکا تھا اور وہ اعتراف بھی کر رہی تھی۔ مجھے لگتا ہے تم نے کوئی ڈراؤنا خواب دیکھ لیا ہے، ہورین نے پھر سے انم کا مذاق اڑایا تھا۔ نہیں، ایسی بات نہیں ہے۔ آج اسد اور آنٹی کے خیالات سن کر میں بہت شرمندہ ہوئی۔ پھر انم نے ساری بات کہہ سنائی۔ اسد نے کال ریکارڈنگ سن کر مسکراتے ہوئے سکون کا سانس خارج کیا تھا۔ ایک ایسی ہی کال اس نے پہلے بھی سنی تھی، جب دونوں بہنیں اس کی ماں کے بارے میں الٹی سیدھی باتیں کر رہی تھیں۔ سن کر اسے غصہ تو بہت آیا تھا، مگر وہ دھیمے مزاج کا بندہ تھا، اسی لیے اپنی بیوی کو راہ راست پر لانے کے لیے بہن کے ساتھ مل کر پلان بنایا تھا اور اس میں کامیاب بھی ہوا تھا۔ اگر وہ اسے خود سمجھاتا تو ہو سکتا تھا کہ وہ ظاہری طور پر تو سدھر جاتی، مگر اسے انم کا دل صاف کرنا تھا۔ کسی کو راہ راست پر آنے کے لیے ایک لمحہ ہی کافی ہوتا ہے اور کسی کو سالوں بیت جاتے ہیں۔ اگر گھی سیدھی انگلی سے نکل سکتا ہے تو ضروری نہیں کہ ہر بار انگلی ٹیڑھی ہی کی جائے۔